بسم اللہ الرحمن الرحیم رہی رشید عرض کر رہا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کچھ سوالات ہیں کچھ خبریں ہیں اور ساری چیزیں اہم ہیں یہ سوال اٹھایا گیا ہے بڑے زور شور سے اور نون لگی حلقوں میں اٹھایا گیا ہے کہ ممکن ہے نون لیگ کی حکومت خود ہی مستعفی ہو جائے ایک سوال یہ ہے کہ اگر عمران خان اور مولانا فضل الرحمن میں اتفاق رائے ہو گیا یہ تو پھر تفصیل میں عرض کرتا ہوں کہ کس صورت میں یہ ممکن ہے اس کی کیا اس میں رکاوٹ کیا ہے پھر سوال یہ ہے کہ عدالتی فیصلے کے باوجود سنم جاوید اور علیہ حمزہ کو رہا کرنے سے انکار کیوں کیا گیا ایک بڑا واقعہ یہ بہت بڑا واقعہ یہ ہے امریکہ نے اسرائیل کو صاف صاف بتا دیا ہے کہ ہم ماسو سے بات کرنی ہوگی جنگ بندی کرنی ہوگی اور یہ اتنا بڑا واقعہ ہے جو مستقبل میں مشرق وسطیٰ اور عالم اسلام کی تاریخ پہ بہت گہرے اثرات پر پرتب کر سکتا ہے محمود رشید کی حالت اچانک بہت خراب ہو گئی اور انہیں ہسپتال پہنچا دیا گیا ہے وہ پہلے سے کہہ رہے تھے متنبع کر رہے تھے لیکن کسی نے سنا نہیں بہران سے نمٹنے کے لیے صدر زردار صدر عارف علوی نے زرداری کہے کہ صدر ہیں عارف علوی تو باقاعدہ صدر تھے سات اوقاتی منصوبہ پیش کیا ہے شوکت بسرہ گئے جنرل محمد جاو لگ کے مزار پر اور قرآن کریم پہ حلف دیا کہ وہ چالیس ہزار ووٹوں سے جیت گئے ہیں اور بیٹے کو چیلنج کیا کہ آؤ اور تم بھی حلف اٹھاؤ یہاں پہ یہ ایسا واقعہ ہے جو تاریخ کا حصہ بنے گا ایک سوال یہ ہے کیا پی ٹی آئی پر پابندی لگائی جا سکتی ہے اور ایک دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا پی ٹی آئی تحریک انصاف، ساری تحریک انصاف قاضی عیسیٰ کے خلاف ایک ملک گیر مہم کا آغاز کرنے والی ہے لون لیگ کی پارٹی خ... کے اندر سے یہ خیال پیش کیا گیا ہے کہ آٹھ فروری کی جیلی کامیابی نے انہیں رسوا کر کے رکھ دیا ہے دلیل و خار کر دیا بالکل کوئی بکت ہی ان کی نہیں رہی اور نواز شریف صاحب کچھ کر نہیں سکے اور حاصل اس سے کچھ نہیں ہوا ایک ایسی حکومت ملی ہے جس میں کوئی اختیار ہی نہیں ہے جس میں آئے دن سب کی ہوتی ہے یعنی حکومت تو ہے اقتدار نہیں ہے اور لوگوں نے ووٹ تو دیے ہی نہیں اس لیے کوئی سعودہ بازی کی پوزیشن بھی نہیں ہے جو حکم ملتا ہے تازہ ترین پٹرول کا واقعہ اس کا اس کی بہترین مثال ہے اور مستقبل کی سیاست مکمل طور پر خطرے میں ہے واش آؤٹ ہو جانے کا خطرہ ہے انہیں ملک کہیں سے مدد نہیں مل رہی چین اور عرب ممالک نے بات سننے سے انکار کر دیا امریکہ بلیک میلنگ پر تلا ہوا ہے اور محمد سلیمان نہیں آ رہے بجٹ پیش کرنا مشکل ہو رہا ہے صدارت اور سینٹ کی چیئرمنشپ پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سمیت زرداری صاحب بہت سے اہم عہدے آئینی عہدے لے گئے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے اپنے لوگوں کو خوب ابلائج کریں گے سندھ میں جو چاہیں گے کریں گے سندھ کا بجٹ تناسب کے لحاظ سے سب سے زیادہ ہے کراچی میں سب سے زیادہ ٹیکس جمع ہوتا ہے اور بہت امکانات ہیں اس میں درداری صاحب کے لیے کیا کیا شاندار امکانات ہیں جو چاہے جو چاہے کرتے رہے اور جو چاہے کر سکتے ہیں تو اس پہ غور کیا جائے یہ کہا جا رہا ہے یہ تجویز پیش کی گئی کہ وزیر اعظم اعظم ہو جائیں شباز شریف سب دے دیں اور اس کا ایک کم از کم فائدہ یہ ہوگا کہ کچھ شرح تسلیم کی جا سکیں گی اور اگر نہیں فرض کیجیے عمران خان اقتدار میں آ جاتے ہیں بہران پیدا ہوگا تو زرداری صاحب بھی کچھ نہ کچھ پیچھے ہٹیں گے اور کچھ شرارت اسٹیبلشمنٹ سے بھی منوائی جا سکے گی تو یہ کچھ بھی اگر یہ نہیں ہوتا تو عمران خان اقتدار میں آئیں گے فرض کیجئے عمران خان اقتدار میں آ جاتے ہیں تو اتنی مہنگائی ہے اتنی سیاسی بے یقینی ہے اتنا عدم استحقام استحکام ہے جس کے دور ہونے کا کوئی امکان تعاون تو کہیں سے ملے گا نہیں یہ مفروضہ ہے تو کیوں نہ اس پہ غور کیا جائے یہ تجویز ہے آئیڈیا ہے یہ کوئی یعنی پارٹی کی بلائی سطح پہ اس میں کوئی ڈسکشن نہیں ہو رہی لیکن یہ کہ کوئی بھی خیال کسی وقت بھی بروکار آ سکتا ہے کسی خیال کو اس لیے مسترد نہیں کیا جا سکتا کہ وہ آج قابل عمل نہیں ہے وہ کل قابل عمل ہو سکتا مسئلہ اس میں ایک ہے شیر پہ کبھی آپ سوار تو شاید ہو جائیں کسی طرح شہر سے اترنا بڑا مشکل ہوتا ہے اور شہباز شریف کے لیے تو یہ اتنا مشکل ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں بہرحال یہ ایک اڑتی سی خبر تھی زبانی طیور کی میں نے کہا آپ کو سنا دوں مظفر گڑھ میں جناب مولانا حضل رحمان نے پہلی بار شعلے اگلے باقاعدہ شولے اگلے ہیں دیکھیے انہوں نے کیا کہا اسٹیبلشمنٹ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان بنانے میں تمہارا کوئی کردار نہیں ملک توڑنے میں ہے تم پاکستان میں نفرت کی علامت بن چکے ہو تم نے پاکستان اور افغانستان پر بہت ظلم ڈھائے ہیں تمہارا غرور خاک میں مل چکا پاکستان کے ہمسایہ ممالک ترقی کر رہے ہیں تم نے پاکستان کو تباہ کر دیا اس سوال اٹھایا جا رہا ہے جس کے لیے عمران خان کافی آگے جانے کے لیے تیار ہیں کہ اگر ان میں اتفاق رائے ہو جائے اب اس سوال کا سادہ سا جواب یہ ہے تفصیل تو ایسی ہے جس میں آپ بھی گمان نہیں کر سکتے میں بھی گمان نہیں کر سکتا ہوں کہ مولانا کی شرائط کیا ہوں گی جو بات میری سمجھ میں آتی ہے وہ تو یہی ہے دیکھیں انہیں چیلنج تو درپیش ہے پختونخوا میں جہاں تحریک انصاف ڈامینیٹ کر گئی ہے اور اس طرح ڈامینیٹ کر گئی ہے کہ تیسری دفعہ الیکشن جیتا ہے اور حالات میں جیتا ہے جس میں پنجاب میں بھی, بھی تو اکثریت موجود تھی سندھ میں بھی 36% فیصد ووٹ تھے برابر تھے پیپلز پارٹی کے اور بلوچستان میں بھی تھے مگر پختونخوا میں تو ماحول ہی آپ کو پتا ہے مختلف ہے تو وہیں کوئی اکاموڈیشن کی کوئی صورت ہوگی یا نہیں ہوگی کیا ہوگا بہرحال اگر وہ مل گئے تو یہ حکومت ہاؤس آف کارڈز کی طرح جیسے ایک کمزور جھونپڑی کو آندھی اڑا لے جاتی ہے جس طرح ریت کو اڑا لے جاتی ہے اپنے ٹیلوں کو اڑا لے جاتی ہے اور صحرا کا چہرہ ہی بدل جاتا ہے ایسی صورتحال پیدا ہو جائے گی نو مئی کو یہ بے ترتیب میں خبریں آپ کو سنا رہا ہوں لیکن ساری اہم ہیں اور ایک مجموعی امپیکٹ تو ہر لحاظ ایک ہی ہوتا ہے عدالت میں کہا تھا میاں میا محمود الرشید نے کہ زیر حراست ان پر بہت تشدد کیا گیا ہے حالانکہ نو مئی کے معاملات سے تو ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے اور بہت سے لوگوں کا تعلق نہیں تھا جو دس ہزار آدمی پکڑے گئے آج ان کی طبیعت اچانک خراب ہوئی انہوں نے سروسز ہسپیٹل پہنچا دیا گیا ہے حکومت کو اس پہ غور کرنا ہوگا ابھی دوسری اس سے متعلق خبریں بھی ہیں کہ اگر کوئی حادثہ ہو گیا اس طرح کا تو چنگاریاں تو موجود ہیں علاوہ بننے میں دیر نہیں لگے گی کوئی ہوش مندی کا مظاہرہ نہیں کر رہی ہے حکومت شوکت بسرہ صاحب کو میں نے آپ کو بتایا قرآن مجید لے کر وہ پہنچ گئے وہاں پہ حلف اٹھایا ایسی رسوائی فضل ان کا اعجاز و لگ کا انتظار کر رہی ہے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی کہاں کہاں وہ واقعے پھریں گے کل وہ بادشاہی مسجد میں جائیں کل فیصل مسجد میں جائیں پرسوں کراچی کسی مسجد میں جائیں اور ان کے گاؤں میں جائیں ان کے علاقے میں جائیں موزدین کو جمع کریں چائے کی پیالی پلائیں اور حلف اٹھائیں کہاں تک بھاگتے پھریں گے جاد اللہ کو نہیں مستعفی ہونا چاہیے بولے ایسی عزت کا کیا ہے وہ ایک آدمی پرانی بات ہے تیس چالیس سال پہلے کی ایک ایم پی اے ڈیپٹی کمیشنر کورٹ کی سیڑھیاں اتر رہا تھا دفتر کی اور آنکھوں میں اس کے آنسو تھے اور کہہ رہا تھا تھوڑی سی عزت کے لیے کتنی بے عزتی سہنی پڑتی ہے یہ کیا رکنی ہے اسمبلی کی اعجاز الحق صاحب کوئی خدا کا خوف کریں ہیں جی کوئی آدمی کو اپنی عزت کی کشتوں کیوں کرونی چاہیے غزہ میں جناب تین مرحلوں پر مشتمل منصوبہ صدر جو بائیڈن نے پیش کیا ہے اور وہ کارنامہ کر دکھایا ہے غزہ کے مجاہدین نے چند سو مجاہدین نے چند ہزار ہوں گے دو چار ہزار ہی ہوں گے ساری آبادی تو بھی ساری آبادی دو ملین ہے کہ دو عرب مسلمان کو اس میں شرمندہ ہونا چاہیے انہوں نے کہہ دیا صاحب صاحب جو بائیڈن نے کہ بھائی وہ رہا کریں ان کے ہماس کے لوگ آپ تو انہیں نہیں چھوڑا سکتے اور ان سے براہ راست مذاکرات کریں پہلے میں رہا کریں اس کے بعد گفتگو کریں پھر فائر بندی ہو پھر باقی قیدیوں کی رہائی ہو اور کرائیسز بہت بڑا پیدا ہو گیا اسرائیل میں دائیں بازو کے انتہا پسندوں نے حکومت سے الگ ہونے کی دھمکی دے دی ہے اور یہ کہا ہے کہ وہ ان کا ساتھ نہیں دے سکتے نیتن یاو بڑی بہت بڑی مسئیبت میں پھنس گئے ہیں امریکی انتظامیہ اپنے مسائل میں پھنسی ہوئی یوکرین میں شکست ہو رہی ہے چین آگے بڑھ رہا ہے اور روس بھی آگے بڑھ رہا ہے اور بلاک ان کا مضبوط ہوتا جا رہا ہے تو انہوں نے کہا خود فیصلہ کریں نیتن یا اسے کہا اور مطلب پریکٹیکلی ان کا ساتھ چھوڑ دیا ایک لحاظ سے یہ نہیں اسلحہ ہے تو وہ ظاہر ہے ان کی چیک پوسٹ ہے ان کی ایک ریاست امریکی ریاست کا ایک حصہ ہے ان کے مفادات ہیں چودرات ان کے ذریعے ہے مدد تو ان کی کریں گے لیکن شکست انہوں نے تسلیم کر لی یعنی یہ ظاہر ہے پینٹاگون اور اے کی اس میں ان پٹ ہوگی کہ یہ غزہ کے لوگوں کو کچھ بگڑ نہیں سکتے قرآن مجید کہتا ہے کتنی بار ایسا ہوتا ہے کہ معمولی تعداد سے بڑے رشکروں کو شکست ہو جاتی ہے یہ جو لوگ اپنا میں نام نہیں لینا چاہتا تھا یہ غامدی کے شاگرد جو ہمیں بتا رہے تھے کہ ان کو خودکشی کے راستے پہ ڈال دیے اس کو کیا کہتے ہیں خودکشی اس کو جہاد کہتے ہیں یہ وہ جہاد ہے جو وہ تو صلاح الدین یوبی نے بھی ڈال دیا تھا نور الدین زنگی نے بھی ڈال دیا تھا اس اعتبار سے تو صرف فتح کی صورت یقینی فتح کی صورت میں جہاد کرنا چاہیے ورنہ کرنا ہی نہیں چاہیے بہرحال کراچی میں جماعت اسلامی نے غزہ کے حق میں بہت بڑا جلوس نکالا ہے اور ایک افسوسناک خبر بھی ہے کہ باقی پارٹیاں تو خاموش ہیں پیپلز پارٹی اور وہ سمیت اپنا ایک ماہر اتفال نام ہے بھول گیا یہاں کہیں ابھی لکھا تھا ان کو غزہ وہ غزہ کے جو بچاؤ دھرنا ہے اس میں جو لوگ تھے اس میں انہیں اغوا کر لیا گیا ہے میں دیکھ کے بتاتا ہوں میرے پاس موبائل میں تو محفوظ ہو گیا میں تو تھوڑی دیر میں بتاتا ہوں آپ کو پی ٹی آئی کے افیشل اکاؤنٹ سے میں یہ کہا گیا ہے کہ ایک ارب ڈالر کا ون بلین ڈالر کا گندم کا سکنڈل ہے بیرونی سرمایہ کاری کا کوئی امکان نہیں اور جو بلکہ یہ پچاس سال کی بدترین سطح پہ پہنچ چکی ہے جو جو کہ گھروں میں کیمرے لگائے گئے ہیں حکومت مشکل میں ہے عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے ڈرامے کر رہی ہے وہ یہ مفہوم ہے یہ فکر یہ نہیں ہے ان کو اور اس عنوان ہے مشتری ہوشیار باش یعنی آپ خبردار رہیں حکومت چکمہ دینے کی کوشش کر رہی ہے وہ ویسے تو میں ابھی چند گھنٹے پہلے میں نے آپ سے کہا تھا کہ پی ٹی آئی پہ پابندی لگانا مشکل ہے میں اس کی تھوڑی وضاحت کر دوں پابندی کیسے لگ سکتی ہے رانا صاحب کہہ رہے ہیں کچھ اور بھوپون کے کہہ رہے ہیں حکومت کے اس کے لیے سپریم کورٹ میں جانا پڑتا ہے اور لگائی تھی نا عبدالولی خان کے پارٹی پہ پی این اے پہ پابندی اے این پی تو عوامی نیشنل عوامی پارٹی نی, نیب نیشنل عوامی پارٹی پہ تو وہ بن گئی سردار شہرباز مزاری نے اس کی جگہ کے نئی پارٹی کھڑی کر دی پھر یہ جب وہ اس سے الگ ہوئے ان, انہیں کچھ اختلاف ہوا اور رہا ہو گئے خان ان کے ساتھی تو پارٹی کا نام انہوں نے نیشنل عوامی پارٹی کے بجائے عوامی نیشنل پارٹی رکھ دیا تو سپریم کورٹ میں کیا ثابت کریں گے کیا ثابت کریں گے سپریم کورٹ میں کوئی دہشت پارٹی ہے جی جب وہ وہاں وہاں ماتم ہوگا کہ ہزاروں لوگ بے گناہ لوگ پکڑے گئے اور لائیں فلمیں لائیں اس کی کور کمانڈر ہاؤس کی اور جوڈیشل کمپلیکس کی تو کیا کریں گے اور پیپلز پارٹی ماضی میں اس کی کھلم کھلا مخالفت کر چکی ہے یہ بھی ہے مسئلہ پیپلز پارٹی اچھا پی آئی اے کے سوری پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں کہ آصف زرداری صاحب اپنی آنکھ کا علاج کرانے کے لیے دبئی گئے ہیں عجیب بات ہے سال ڈیڑھ سال سے بلکہ دو سال سے ہم سن رہے ہیں کہ دنیا کے بہترین ہسپتال بن گئے ہیں دنیا کے بہترین ہسپتال زرداری صاحب کی آنکھ کا علاج نہیں ہو سکتا زرداری صاحب کو صدر بنتے ہی اور نواز شریف صاحب کو بھی اقتدار میں آتے ہی فوراں بیرونی دوروں کی سوچتی ہے درجنوں بیرونی دورے کے اربوں روپیہ ملک اب برباد کیا جس ملک میں ایک ایک, ایک, ایک ڈالر کا مسئلہ ہے ظاہر جی؟ ہے سرکاری دورے پہ گئے ہیں سرکاری طور پہ صدر کے اخراجات ہوں گے جی؟ صدر کی جوتی کا تو تجم بھی ٹوٹ جائے وہ ایک وزیر صاحب ہوتے تھے اب میں ان کا نام نہیں لیتا بڑے دانشور آج کل ایک کتاب بھی انہوں نے لکھی ہے وہ ہو گئے وزیر اطلاعات پیپلز پارٹی کی حکومت میں تو وہ ساری جنرل مشرف کی حکومت ایک دونوں نے اپنے ڈپٹی سیکٹری صاحب کو بلایا جو ایڈمنسٹریشن کے ایک ڈپٹی سیکریٹری تو افیشل جو سا سا بجٹ ہوتا ہے سیکرٹ بجٹ جو ہوتا ہوتا تھا دو ارب روپے ہوتا تھا اس کے خلاف الحمدللہ میں آباد اٹھاتا رہا کہ وہ بند ہو گیا اس وقت لوگوں نے بڑا تعجب کا اظہار کیا کہ یہ کہاں سے تم نے خبر نکالی میں نے کہا بجٹ میں ہے کسی نے مجھے بتایا میں نے اس میں چیک کیا تو اس میں موجود تھی تو وہ اس کو بھی دیکھتے تھے وہ مجھے ان اخبار نویسوں کے نام معلوم ہے میں نام کبھی کسی کو بتایا نہیں ہے ویسے جو اس سے پیسے لیا کرتے تھے بڑے بڑے معززین ہیں خاص طور پر لاہور کے دو ایڈیٹر ہیں جب ان کی حالت خراب ہے اب ایک ویسے بدنام ہو گئے ایک ویسے گمنام ہو گئے اور بھی بہت سے لوگ ہیں تو انہیں بلائے گا میری اینک ٹھیک کرا دوں گی کہاں سے ٹھیک کرا دوں کہاں سے ٹھیک کرا دوں اس کا اس کا کہیں بجٹ ہے ایک دن حجامت کروائی تو کہاں اس کے پیسے دے دو کہاں سے دے دوں بھائی پیسے اس کے اور وہ ہمارے دوست ہے نام تو لینا مناظم نہیں ہے اس لیے نہیں کہ اس میں کوئی حرج ہے وہ ایک وزیر صاحب ان کی وجہ سے چلے گئے وہ ہوا یہ کہ وزیر صاحب نے کسی خاتون کو رکھ چھوڑا کسی اپنا ریسٹ ہاؤس میں اور ان کے لیے ساز و سامان جاتا رہا وہ بھیجتے رہے انہوں نے اس کی فائل بنائی ایک دن وہ جنگلات کے وزیر تھے قاسم صاحب غالب انہوں نے نام تھا ایک دن وہ فائل ان کے سامنے رکھی کہا یہ پیسوں کی دگی کریں وہ بتیرا روئے پیٹے ان کے والد کا حوالہ دیا کہ وہ بھی قومی اسمبلی کے ممبر تھے یہ جو ہمارے دوست تھے اس وقت ڈپٹی سیکٹری تھے ویسے ریٹائر ہوئے, ہوئے ایڈیشنل سیکٹری کے طور پہ اور اعلیٰ درجہ کے سیکٹری ہوتے وہ لیکن جو کہ خوش آمد درامت کرنے والے نہیں تھے بہت نیٹ اینڈ کلین آدمی تھے تو انہیں میں نے کہا شاہ صاحب کیا ہوگا نے کہا یہ پیسے دے گا تو مرے گا نہیں دے گا تو مرے گا وہ بیچارہ گمنام ہی ہو گیا غائب ہی ہو گیا چھ اپنے جون سے لاہور میں نوی مئی کے جو مقدمہ جیل میں شروع ہونے والے ہیں اس کے لیے وکلا کی بہترین ٹیم جو ہے وہ بنائی ہے سینئر وکلا کی پی ٹی آئی نے پی ٹی آئی اس سے مجھے یہ تاثر ہوا کہ رفتار رفتہ ڈھنگ کے ایک پارٹی بن رہی ہے چیزیں سمجھ میں آ رہی ہیں. افتاد سے لوگ گزرتے ہیں تو سیکھتے ہیں اسلام آباد کی پولیس اور سیف سٹی کیمروں نے کیسے ڈھونڈ نکالا کل بدنام کی خاتون سفیر صاحب کی اہلیہ محترمہ کو ہوئی تو غلط فہمی تھی وہ بیوٹی پارلر کا انہوں نے کہا اور پھر شائر کرنے کے لیے چلے گی جو کوئی ایسی بات نہیں ہے لیکن کتنی دیر لگی سبال یہ ہے کہ جوڈیشل کامپلیکس کی اور جناز کی جو ویڈیو ریکارڈنگ تھی وہ کہاں ہے اور جہاں کہیں ضرورت ہوتی ہے ویڈیو اس کی سی سی ٹی وی کیمروں کی ریکارڈنگ کی وہ ملتے کیوں نہیں ہیں اس کی ایک بڑی کہانی ہے بیسے یہ سیب سٹی کی رحمان ملک صاحب اس دنیا میں نہیں ہے لیکن وہ کہانی کسی وقت آپ کو سناؤں گا زمانت کے باوجود دس لاکھ روپے کے مچل کے جمع کرانے کے باوجود سنم جاوید اور علیہ حمدہ کو رہا کرنے سے انکار کر دیا ہے جب ریاست ایسے کام کرتی ہے اور یہ سمجھتی ہے کہ کہیں استحکام باقی رہے گا تو پھر اس پہ آدمی کیا کہے اب وہ غیر قانونی طور پر جیل میں ہیں انتظامیہ نے انکار کر دیا ہے اور کچھ نئے مقدمے ڈھونڈ رہے ہیں اتنی تنگ نظری کے ساتھ بھی کبھی گھومتے چلی ہیں پنجاب کی وزیر اعلیٰ کو ان خواتین سے ضد ہے جنہوں نے کبھی بھی ان پہ نکتہ چینی کی لیکن اس سے بگڑے گا ان کا کچھ نہیں رسوائی اس میں حکومت کی ہوتی ہے سید ابو اللہ محدودی نے ایک بار کہا تھا کہ ہم حکومتوں کے خلاف نفرت پیدا نہیں کرتے یہ کام وہ خود کرتی ہیں ہم تو صرف یہ کرتے ہیں جب وہ یہ سب کر چکتی ہیں تو ہم اس کی تبدیلی کا مطالبہ کرتے ہیں دلو گٹھ کھڑے ہوتے ہیں حکومت نے خود ہی فیصلہ کر لیا ایک طرف نوید سنا رہا ہے سرمایہ کاری دس بلین ڈالر کی بیس بلین ڈالر کی پچاس کی سو بلین ڈالر کی آلات ٹھیک ہو جائیں گے چیزوں کی قیمتیں جگہ فیصلہ کر لیا ڈالر کی قیمت بڑھا دی جائے گی اور نئے سال کا جو بجٹ ہے وہ دو سو پچانوے ڈالر کے حساب سے بن رہا ہے اب اس کی اس کے امپلیکیشنز کیا ہوں گی ابھی سے اس کے نتائج آنا شروع کر ابھی سے اللہ تعالیٰ انہیں عقل سلیم عطا کرے ابھی سے اس کا اعلان کا فرض کیجئے اس کا امکان بھی تھا ایسے قیدی ہو گئے ہیں اس کے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کے آئی ایم ایف کے کہ جو اشارہ ادھر سے ہوتا ہے وہ عمران خان کی گھڑی پہ کتنے پروگرام کیے تھے ایک گھڑی سینکڑوں گھڑیاں لے گئے زرداری صاحب نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب ضیاء الق صاحب غلام خان بھی نے بھی کچھ تحفے لیے چند دن کے لیے شوکت عزیز چند دن کے لیے چودھری شجاعت حسین رہے وہ رہے اپنا زبر اللہ جمالی صاحب اس کی ایک گھڑی پہ کتنے پروگرام کیے تھے حالانکہ وہ توشہ خانے سے جو ملا وہ بیچ کے تو اس نے وہ سڑک بنائی تھی اپنا عمران خان نے اپنی ذات پہ تو خرچ نہیں کیے تھے لیکن تینتیس خرب کی جو جائیداد ہے دبئی لیکس میں جو ظاہر ہوا ہے اس پہ سانپ کیوں سونگ گیا ہے میڈیا کو اس پہ بات کیوں نہیں کرتے اس پہ کام کیوں نہیں کرتے آخر یہ پیسہ ہے اگر یہ جائز طریقے سے بھی گیا بول دو ہزار اٹھارہ کے بعد پابندی ہے تو اس پہ ٹیکس تو وصول ہونا چاہیے اس پہ کیوں کام نہیں کرتے بات بھومپو ہی بن گئے انہوں نے کہا ہے خالد خرشید صاحب نے بڑے اچھے لیڈر پی ٹی آئی کے جو چند ڈھنگ کے لیڈر ہیں خالد خرشید گلگت گل بلتستان کے ایک کہ ایسا سرپرائز ہم دیں گے کہ آپ سوچ نہیں سکتے یہ بھی کہا کہ آٹھ فروری کو کیا ووٹ پڑے تھے اگلے الیکشن میں آپ کو پتہ چلے گا گلگت گل بلتستان سے کتنے ووٹ پڑتے ہیں پی ٹی آئی کے ذرائع کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے قاضی عیسیٰ کے خلاف ایک بھرپور پریس کانفرنس کرنے کا فیصلہ کیا ہے ان سے مطالبہ کیا جائے گا کہ ان کیسز سے الگ ہو جائیں ان کے جو بینچ بینچ ہیں جن کا تعلق عمران خان سے ہے پی ٹی آئی سے ہے اور اگر یہ مطالبہ تسلیم نہ کیا گیا تو ملک گیر مہم چلائی جائے گی قاضی صاحب کے لیے بہترین راستہ یہی ہے جتنی تنقید ہو رہی ہے کہ ان بینچوں سے الگ ہو جائیں اس میں کیا ہر بینچ میں بیٹھنا ان کا کوئی ضروری ہے عمران خان کے دور میں کہ چھوٹی چھوٹی خبریں لیکن ان کی اہمیت بہت ہے کوئٹہ سے انکرہ تک کارگو ٹرین کا آغاز ہوا تھا اب بند پڑی ہے اور دوسری خبر اس کے ساتھ یہ ہے کہ افغانستان میں جہاں کبھی ریلوے تھی نہیں وہاں سے کارگو ٹرین ترکیہ پہنچ گئی ہے گیارہ سو ٹن ماربل لے کر یہ جنگ زدہ افغانستان جس کی نہ کوئی انڈسٹری تھی جہاں چالیس سال جنگ ہوتی رہی یا خانہ جنگی ہوتی رہی وہ ترقی کے راستے پہ چل پڑا ہے ہمیں کسی طرح اب جو صحیح لفظ ہے وہ میں کیا کہوں خیال نہیں آتا وہ اس کی وفات پہ کہا تھا اپنا سر سید احمد خان کے وفات پہ کہا تھا کیا نام تھا ان کا اکبر اللہ بدین نے ہماری سب بات ہی باتیں ہیں سید کام کرتا تھا مت بھولو اس کو فرق جو ہے کہنے والے کرنے والے نے انیس روز سے دھرنا ہو رہا انیس روز سے غزہ پہ پی ٹی وی تو ظاہر ہے دکھائے گئے نہیں باقی چینل بھی پی ٹی وی بن گئے انہیں حکم ہے کہ دکھا دے اسرائیل سے کس کو اتنی ہمدردی ہے یہ وجہ کیا ہے کوئی سمجھ میں نہیں آتی یہ بات گاڑی بھی چڑھا دی اس پہ ملزم بھی نہیں پکڑے گئے ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہوا ہے ایک نجی ہاسٹل میں لاہور میں جوہر ٹاؤن میں کچھ طالبات کی باتھ میں نہاتے ہوئے جو وہ ریکارڈنگ کر لی گئی ہے مالک فرار ہو گیا ہے جب سیاست دانوں اور ججوں کے گھروں میں کیمرے لگائے جا رہے تھے اس وقت اندازہ نہیں تھا کہ معاشرے کا سوشل فیبرک ہی تباہ ہو جائے گا فصل ہی اجڑ جائے گی جب یہ سب گھر ہی برباد ہو جائے گا فصل ہی اجڑ جائے گی تو آپ کو ملے گا کہ کیا جب عقل جب انتقام سوار ہوتا ہے تو عقل ساتھ چھوڑ دیتی ہے یورپ میں پی آئی کی پروازوں پر پابندی جاری ہے اور تازہ ترین کوشش بھی ناکام ہو گئی غلام سرور خان ایک صاحب ہوتے تھے انہوں نے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے ایک دن اعلان فرمایا کہ پائلٹوں کی سندیں جعلی ہیں ایسے احمق آدمی کو تو کہیں کونسلر نہیں بنایا جاتا پتہ نہیں وہ ایم این بن گیا پھر وزارت بھی انہیں دے دی گئی پھر رسان سے پہ کرپشن کا الزام بھی تھا یہ رنگ روڈ میں پھر رسانس ہے وہ اپنا چلے گئے دوسری پارٹے میں چلے گئے جیسے ہی حکومت بدلی وہ دوسری پارٹے میں چلے گئے اور اب خاموش بیٹھے ہیں ایک دن ایک تقریب میں مجھے مل گئے اتفاق سے کہا میں کیا کروں میں نے کہا سیسے چھوڑے اپنے گھر جائیں اور آپ آپ کرنے کے آپ کے کرنے کا کام کیا رہا ہے عمران خان ہے چھبیس مئی کو حمود الرحمن کمیشن رپورٹ کا مطالعہ مطالع کرنے کا جو مشورہ قوم کو دیا تھا اس پہ مسلسل وہ زیر بحث ہے اور پی ٹی آئی اب اس فیصلے کا دفاع کر رہی ہے نون لیگ کے رہنما ماضی میں ایسے ہی بیان آ دیتے رہے اس بحث سے کچھ نکلنے والا نہیں ہے اس لیے کہ ادھر ایک بیان آتا ہے ادھر نواز شریف کا کوئی بیان سعد رفیق کا مریم نواز کا کو کوئی ٹویٹ کوئی اپنا اور سب سے دلچسپ تو خیر عظمہ بخاری صاحبہ کا ہے جیسے ہی وہ چیختی چیخ چلاتی ہیں پوزیشن پہ وہ ان کی کوئی پرانی ماضی کی کوئی کلپ نکال کے نون لیگ کے خلاف بہت ہی توہین امیز ویری انسلٹنگ لوگ چلا دیتے ہیں اس سے کچھ نکلنے والے یہ بیت جتنی آگے بڑھے گی اس کا فائدہ پی ٹی آئی کو ہوگا اس کے مخالفین کو نہیں ہوگا جناب الطاف حسین نے ٹک ٹاک پہ تقریر کر دی اور کہا کہ مجھے خدشہ ہے کہ عمران خان کو جیل میں زہر دے دیا جائے گا ملک بھر کے عوام کو میدان میں نکل کر مقابلہ کرنا چاہیے ہیں جی ورنہ ماشاءاللہ اللہ لگ جائے گا یا ایمرجنسی لگ جائے گی کہ نئی پارٹی بنے یہ وہی صاحب ہیں جب ان کا بس چلتا تھا سولہ ہزار سولہ ہزار حکیم سعید اور محمد صلاح الدین جیسے سمیت سولہ ہزار لوگ قتل کیے گئے اور سب سے بڑی عمران خان کی کریکٹر ایسوسیشن کمپین انہوں نے لانچ کی تھی جب وقت بدلتا ہے علی گڑھ یونیورسٹی میں قائد اعظم نے کہا تھا جب وقت بدلتا ہے آدمی کے دن پھرتے ہیں تو اس کے غریب رشتے دار اسے یاد کرنے لگتے ہیں تو اب وہ صفایہ کر دیا اس کا ایم کی ایم کا یہ تو جیلی سیٹیں ہیں نا یہ تو جیسے کوئی جعلی ٹکٹیں چھاپ لے جیسے کوئی جعلی نوٹ چھاپ لے تو اس کا صفایا کر دیا انہوں نے اب وہ ان کے نام پہ سیاست کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے ساتھ ہی انہوں نے چھوڑ دیا قاضی فائد جیسا صاحب میں طلب کیا جی بیری ٹاؤن کو کہ یہ تو شاملات پہ بنا ہے پنڈی کی قاضی صاحب کو کسی نے بتایا نہیں شاید یہ جناب گولف کلب یہ جناب اپنا ڈی ایچ اے کے بعض فیزز اور بہت سی اور چیز چیزیں کہ چیزیں میں نے نوٹ کی تھیں کہ وہ جناب ساری جو ہیں یہ زمین تھی بنجر قدیم اور اپنا شاملات اس میں بنی ہوئی ہیں جب وہ اپنا جواب داخل کریں گے تو قاضی صاحب کیا کریں گے Hmm? تو پھر قاضی صاحب کیا کریں گے ہمیں <laughs> اپنا نہیں اپنا نہیں جانے تمنا غم تمہارا ہے کہ جب ہم نہیں ہوں تم کس پر سے تم فرماؤ گے جب ہم نہیں ہوں گے قاضی صاحب کو ماضی سے بڑی دلچسپی ہے بھٹو کیسے نکال لیا اور اس طرح کی چیزیں نکال لیں او بھائی آج جو چاروں طرف ظلم برپا ہے چاروں طرف خلق خدا چلا رہی ہے رو رہی ہے بلک رہا ہے انسانیت بلک رہی ہے بچوں کے لیے دودھ نہیں ہے ایک قطرہ خالص دودھ کا مجسر نہیں ہے ایک دا دا شہد کا ایک چمچ چاہیے اور مریض کے لیے وہ مجسر نہیں ہے ہر چیز میں ملاوٹ ہے پولیس جو ہے وہ جانوروں کا ایک گروہ بن گئی اس تسناک اچھے لوگ بھی ہیں ہر کہیں ہوتے ہی ہیں کوشش بھی وہ کرتے ہیں لیکن ظاہر ہے انہیں تھوڑی ذمہ داری دی جاتی ہے آئین پر عمل کرنے سے انکار کر دیا گیا جب الیکشن کا مسئلہ ہے کیا کچھ ہو رہا ہے ہمارے چیف جسٹس صاحب کمال ہے ماضی کی تصویر پہ لگے ہوئے کوئی تاریخ سے لڑ سکتا ہے کوئی ماضی کو بدل سکتا ہے کاجی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ